साहब ने ज़ियारत करवाया। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ फैसल अली। आज़ाद जम्मू कश्मीर इलेक्शन 2021 के बाद बहुत बड़ी डेवलपमेंट आज़ाद कश्मीर से सामने आ रही है, जो इस वक्त हम आपके सामने रखने जा रहे हैं। हमने आज़ाद कश्मीर इलेक्शन के हाल से पूरी एक सीरीज की थी। हल्का वाइस और दुरानी साहब ने बड़ी तफसील के साथ रिजल्ट्स एक्सपेक्टेड जो थे वो सामने रखे थे। इस वक्त एक बहुत ही अनएक्सपेक्टेड किस्म की जो है वो डेवलपमेंट सामने आ रही है, और आज़ाद कश्मीर की जो एक बड़ी रियासती जमात है मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के हवाले से है। मुर्तज़ा दुरानी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे इस हवाले से इनसाइट लेंगे कि असल में हुआ क्या है। बहुत शुक्रिया मुर्तज़ा दुरानी साहब। सर ये बताइए कि फैसल साहब, ये खबर सामने आ रही है, आपने ही खबर ब्रेक की है कि मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के जो प्रेसिडेंट हैं मिर्जा शफीक चराल वो अपने ओहदे से मुस्तफी हो गए हैं। तो ये जरा नाजरीन को बताएं कि क्या वजूहात बनी है, क्या जो मुतवक्को इनकी सीट्स थी या कोई पार्टी के अंदर गड़बड़ हुई, कोई इनकी तवक्कुआत ज्यादा थी, उन तवक्कुआत के मुताबिक ये सीट्स नहीं ले सकी, या क्या मामला हुआ? देखें फैसल साहब, ये शफीक जराल साहब को पहली बार सदर बनाया गया मुस्लिम कॉन्फ्रेंस का, और इससे पहले आपको पता है सरदार अतीक साहब साबिक वज़ीर आज़म जो हैं वो मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के मसलसल सदर बनते आ रहे थे। तो इस बार जो है वो उन्होंने अपनी टर्न चेंज करके तो शफीक जराल साहब को बरनाला से सदर बनाया। शफीक जराल साहब एक बड़े इंतहाई शरीफ नफ्स तबीयत के मालिक सियासी रहनुमा है, हमारे साबिक वजीर भी रह चुके हैं। तो आज मेरा ख्याल है शफीक जलाल साहब ने ये महसूस किया होगा कि उनकी क़यादत में जिस जमात ने इलेक्शन लड़ा तो वो सारी सियासी जमातों से जो है ना, वो जो एक स्वाद आज़म थी वो सारी सियासी जमातों से पीछे रहेगी। और इस वक्त सिर्फ सरदार अतीक साहब अपनी एक सीट बचाने में कामयाब हुए दीरकोट से। शफीक जलाल साहब जो हैं खुद पार्टी प्रेसिडेंट थे, वो अपनी सीट भी बचाने में नाकाम रहे। तो मेरा ख्याल है कि एक उन्होंने बड़ा अच्छा सियासी फैसला किया कि उन्होंने अपनी शिकस्त तस्लीम करते हुए खुद अपनी जिम्मेदारी ली और उन्होंने कहा कि मैं सदर जमात के ओहदे से इस्तीफा देता हूँ। हालांकि ये हमारे पाकिस्तान में या आज़ाद कश्मीर में ऐसी कोई रवायत नहीं है, लेकिन शफीक जलाल साहब ने, मैं समझता हूँ कि एक अच्छी रवायत डाली और अच्छी लोगों के लिए एक मिसाल कायम की कि अगर आप किसी जगह पर नाकाम हो जाते हैं या आपकी क़यादत में जमात हार जाती है इलेक्शन, तो अपनी शिकस्त को तस्लीम करें और सारी जमात का जो रिजल्ट है उसकी भी जिम्मेदारी लें कि वो आपकी जिम्मेदारी थी। अगर आप अपनी सीट भी नहीं बचा सके तो फिर उसके बाद आपको उस ओहदे पे रहने का कोई हक नहीं है, कोई जवाज नहीं रहता। तो उन्होंने इसलिए मेरा ख्याल रिजाइन किया और बाकी लोगों के लिए भी उन्होंने एक एग्जांपल दी। मुझे लगता है कि अभी उनको देख के राजा फारूक हैदर साहब जो मुस्लिम लीग नवाज के सदर हैं, वज़ीर आज़म हैं अभी जो कुछ दिनों के, तो उनको भी रिजाइन कर देना चाहिए, क्योंकि उनकी क़यादत में भी मुस्लिम लीग नवाज जो है वो 33 सीट से जो है ना वो 6 सीटों पे आ गई है। तो एक अच्छी रवायत बनानी चाहिए। देखें, यूरोपियन मुल्कों की हम मिसाल देते हैं या एडवांस कंट्रीज की मिसाल देते हैं कि वहाँ पे कोई छोटा सा वाक़या हो जाता है तो वहाँ का जो मिनिस्टर है, वहाँ का जो भी उसका जिम्मेदार होता है, वो उसकी जिम्मेदारी कबूल करके अपने ओहदे से अलहदा हो जाता है। लेकिन पाकिस्तान और आज़ाद कश्मीर में इस तरह की हम मिसालें नहीं देखते। जब ट्रेन हादसा होता है तो रेलवे का वजीर जो है वो अपने छोटे स्टाफ को मअतल करता है, वहाँ पे बरस रहा होता है, लेकिन वो कभी ये नहीं कहता कि ये मेरी भी जिम्मेदारी है। तो मैं समझता हूँ कि शफीक जलाल साहब ने एक अच्छी एग्जाम्पल कायम की है। शफीक जलाल साहब जो है वो बाकी लोगों के लिए भी उन्होंने मिसाल दी है कि ये अगर आपकी क़यादत में एक पार्टी इलेक्शन लड़ रही है और वो बुरी तरह नाकाम होती है। स्वाद आज़म मुस्लिम कॉन्फ्रेंस जो है वो कश्मीरियों की वाहिद एक बड़ी जमात होती थी जो पाकिस्तान के हवाले से उसने नारा दिया था कश्मीर बनेगा पाकिस्तान, और सरदार अब्दुल कयूम खान जैसी बड़ी शख्सियात, सरदार सिकंदर याद और फिर चौधरी गुलाम बास इसके सदर रहे। तो और अब जो है वो जमात जो है वो अपने मैं समझता हूँ कि तबई उम्र पूरी करती हुई दिखाई दे रही है, और अब उन्होंने एक सीट पर आके जो है इस इलेक्शन में वो उन्होंने ब्रेक लगाई है। अगर वो भी एक सीट हार जाते तो शायद ये इस जमात का लिबरेशन लीग और बाकी जमातों की तरह सफाया हो जाता। अब इस वक्त मुस्लिम कॉन्फ्रेंस जो सबसे बड़ी जमात होती थी आज़ाद कश्मीर की, वो और सरदार खालिद इब्राहिम साहब की जम्मू कश्मीर पीपल्स पार्टी
ان کی اسمبلی میں عددی اکثریت جو ہے وہ برابر ہوگی ہے. جموں کشمیر پیپلز پارٹی جو ہے وہ ان کی بھی ایک سیٹ ہے حسن ابراہیم صاحب کی قیادت میں, اور سردار عتیق صاحب کی قیادت میں مسلم کانفرنس کی بھی ایک سیٹ ہے. جی بہت شکریہ مرتضیٰ درانی صاحب. سم اپ کیجیے گا ذرا, اور ناظرین کو یہ بھی بتائیے گا کہ اب جب آپ کہہ رہے ہیں کہ ریاستی جماعت ہے اور تقریباً آخری سانسیں لے رہی ہے, تو کیا یہ پہلی بار ہو رہا ہے تاریخ میں کہ یہ بالکل ہی ایک نشست حاصل کر پائیں, اور اس کے بعد ان کا فیوچر کیا نظر آ رہا ہے؟ اور جب ریاست کے اندر اس جماعت کی جو پریزیڈنسی ہے یا اس کی جو صدارت کا معاملہ ہے, پہلے تو اس پر سوالات اٹھائے گئے تھے جب وہ غازی آباد سے اٹھا کر جو ہے وہ برنالہ شفٹ کی گئی تھی, تو اب کیا اس پارٹی کے اندر ایک بحران پیدا ہوا آپ کو نظر آ رہا ہے, ایک بحرانی کیفیت ہے, اور الٹیمیٹلی اس کا سولوشن کیا ہوگا؟ دیکھیں ابھی مسلم کانفرنس جو ہے نا وہ ایک سیٹ جب ان کی رہ گئی ہے تو وہ سردار عتیق صاحب کی اپنی ذاتی سیٹ ہے, گھر کی سیٹ ہے, تو ان کو ہم کیا آپ کہہ سکتے ہیں کہ وہ بحران تو ہے ہی ہے, کرائسس میں ہی ہے یہ پارٹی. جو ویراز کے سارے آزاد کشمیر میں انہوں نے اپنے امیدوار دیے, آزاد کشمیر بھر میں جو ہے وہ انہوں نے اچھے ووٹ دیے ان کے امیدواروں نے, لیکن اسمبلی کی جو ہے نشستیں جیتنے میں ناکام رہی ہے اور ایک نشست پر آ کے بریک لگائی ہے. تو میں جی سمجھتا ہوں جی کہ سردار عتیق صاحب جو ہیں وہ خود اب اس کی قیادت اور باغ دوڑ سنبھالیں گے دوبارہ, اور جی جی پھر اس کو ری آرگنائز کریں گے انشاءاللہ. مجھے امید ہے کہ کشمیریوں کی جو یہ سواد اعظم میں ایک جماعت ہے یہ پھر دوبارہ سے جو ہے نا وہ اپنے پیروں پہ کھڑی ہو سکے گی, لیکن اس کے لیے ان کو کافی ٹائم چاہیے ہوگا. جی بہت شکریہ مرتضیٰ درانی صاحب. آپ سے اس بارے میں مزید بھی جو ہے وہ فالو اپ لیتے رہیں گے. ابھی تک لیے اتنا ہی ناظرین. آزاد جموں کشمیر الیکشن کے بعد یہ بہت ہی بڑی ڈیولپنگ سچویشن ہے. ہم نے ایک پوری سیریز کی تھی, مرتضیٰ درانی صاحب نے ایک ایک حلقے کو بڑا کلیئرلی کہا تھا, اور بڑی جو ان کی پریڈکشنز تھی وہ بڑی ایکوریٹ بھی ثابت ہوئی تھی, اور ہم نے ان تمام تر پریڈکشنز کو سم اپ کر کے آپ کے سامنے ایک بار پھر پیش کرنا ہے, کیونکہ پورے حلقہ وائز جو صورتحال اس وقت سامنے آئی ہے الیکشن کے بعد. مرتضیٰ درانی صاحب کچھ ناظرین کو بھی یہ بھی بتا دیں جاتے ہوئے کہ جو پریڈکشنز آپ نے دی وہ پرسنٹیج اگر آپ بتا دیں وہ کتنی پرسنٹ ٹرو ہوئی ہیں؟ میرا خیال ہے جی کہ ہماری پریڈکشن جو ہے وہ 90-95% جو ہے اللہ تعالیٰ نے مہربانی کی پریڈکشن ہماری درست ثابت ہوئی. کوئی 1-2% تو آپ چانس دے سکتے ہیں, غلطی کا تو ہوتا ہی ہے, لیکن جو ہم نے اندازے لگائے تھے, تجزیے کیے تھے حالات کے مطابق, اس حلقے میں اس طرح کے رزلٹ سامنے آئے ہیں. 1-2 حلقوں کو چھوڑ کے ماسوائے باقی ہمارے رزلٹ ہماری توقعات کے برابر آئے ہیں. اور جو سیٹیں ہم نے مسلم کانفرنس کے لیے لگائی تھی 1 سے 2 سیٹ ہم نے کی تھی, تو 1 سیٹ جی ان کی آئی ہے. یہ بھی آپ کے لفظ سے کہ یہ بمشکل جو ہے عتیق صاحب اپنی سیٹ لے پائیں گے, مجھے پوری طرح یاد ہے. جی اور اسی طرح پیپلز پارٹی کے بارے میں ہم نے کہا تھا ان کی 1-2 سیٹیں زیادہ ہو گئی ہیں, جبکہ میں نے کہا تھا 8 سے 10 سیٹیں ہوں گی, ان کی سیٹس جو ہیں 11 ہو گئی ہیں. اسی طرح پی ٹی آئی کے بارے میں ہم نے کہا تھا کہ پی ٹی آئی بھی جو ہے وہ 20 سے 24 کے درمیان تو انہوں نے 25 سیٹیں لی ہیں, تو 19-20 کا فرق رہ گیا. جے کے پی پی کا ہم نے کہا تھا کہ 1 سے 2 سیٹیں ان کی ہیں, تو 1 سیٹ ان کی بھی آ گئی ہے. تو 19-20 کا ہم نے فرق کے ساتھ ہم نے اپنے ناظرین کو جو ہے وہ ایکوریٹ جو ہے وہ تجزیے دیے. آپ نے دیکھا مظفر آباد سے لے کے تو بمبر تک ہم نے جو بھی سیٹوں کا جہاں پہ بھی بلکہ لوگوں نے اختلاف بھی کیا تھا, لیکن رزلٹ اس کے مطابق ہی آئے. اینڈ پہ جاتے ہوئے یہ بتا دیں کہ اب شرقی میں کیا ہونے جا رہا ہے. تمام نظریں وہاں پر ہیں, ان 4 پولنگ اسٹیشنز پر جہاں یا تو پولنگ ملتوی ہوئی تھی یا پولنگ کا عمل متاثر ہوا تھا. اس کو سم اپ کر دیں. دیکھیں وہ وہاں پہ حلقہ شرقی میں سردار قمر زمان صاحب پیپلز پارٹی کے بڑے مقبول رہنما ہیں. انہوں نے مطالبہ کیا کہ یہ چاروں جو پولنگ اسٹیشن ہیں یہ فوج کی نگرانی میں یہاں پہ پولنگ کرائی جائے 29 تاریخ کو, اور اس کا پولنگ کا عملہ, پولنگ کا جو سامان ہے, ووٹر لسٹیں اور بیلٹ باکس اور بیلٹ کا جو سامان ہے, یہ سارا فوج کی نگرانی میں وہاں پہنچایا جائے. تو اس کا مطلب ہے کہ وہ سمجھ رہے ہیں کہ شاید ان کے ساتھ کوئی وہاں پہ پرابلم ہو سکتی ہے. ادروائز مجھے لگ رہا ہے کہ وہاں پہ جو ہے وہ میر اکبر صاحب جو پاکستان تحریک انصاف کے کینڈیڈیٹ ہیں, یہ 4 پولنگ اسٹیشن ان کے قریبی لگ رہے ہیں ہمیں, ان کے اثر رسوخ زیادہ ہے ان پر. تو اگر یہاں سے چاروں جو پولنگ اسٹیشن کا رزلٹ ادروائز ہوتا ہے تو پھر میر اکبر صاحب جو ہے یہ سیٹ اپنی بچانے میں کامیاب ہو جائیں گے.
ایک ایڈیشنل انفارمیشن آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہیں گے کیونکہ آج ہم باغ میں موجود تھے تو ہمیں پتہ چلا کہ یہاں پر ان پولنگ اسٹیشنز کے جو ملحقہ علاقہ جات ہیں وہاں کے دورے کیے ہیں پاکستان پیپلز پارٹی آزاد کشمیر کے جو پریزیڈنٹ ہیں انہوں نے بھی، پھر چودھری یاسین صاحب نے بھی، اور کچھ دیگر جو اہم ترین رہنما ہیں انہوں نے، اور کچھ وہاں پر اس وقت ہو رہا ہے. اس بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں وہ تو اسی لیے کر رہے ہیں کہ وہاں پہ اگر یہ 4 پولنگ اسٹیشن جو ہیں اسی پر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ رزلٹ کیا ہوگا. تو اگر ان میں سے یہ چاروں کا جو ہے کاؤنٹنگ کر کے اس کی وجہ سے ووٹ بڑھ جائیں گے تو پھر قمر زمان صاحب جیت جائیں گے، ادروائز جو ہے میر اکبر صاحب جیت جائیں گے. تو یہ اب چاروں پولنگ اسٹیشن جو ہیں وہ شرکی حلقے کے اوپر اس کا سارا دار و مدار ہے کہ یہ کس کو پڑھتے ہیں. بہت شکریہ مرزا درانی صاحب، یقین طور پر آپ نے اپنی قیمتی مصروفیات سے وقت نکالا اور شاید آپ کے بھی کچھ شو شیڈیولڈ ہیں. پھر آپ سے ایک اور نشست میں جو ہے وہ ہم ملاقات کریں گے تھینک جب یو، ہم اسلام آباد. بہت شکریہ. تھینک یو سر، بہت شکریہ. اللہ حافظ.